बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप कैपिटल टुडे। नाज़रीन, भारत जो कुछ पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रहा है, शवाहिद पर मबनी डोजियर हमने यूएन सेक्रेटरी जनरल के हवाले कर दिया है। पाकिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने ये डोजियर हवाले किया और मुनीर अकरम का कहना था कि भारत सी पैक के हवाले से उसको नाकाम बनाने के लिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रहे खसूसी सेल कायम किया गया कि किस तरह से इस मंसूबे को नाकाम बनाया जाए। साथ उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि जो सबूत पाकिस्तान ने इस डोजियर में दिए हैं उनको मुस्तरद करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि एविडेंस है, हमने तमाम तर शवाहिद उनको फराम किए हैं कि किस तरह से भारत की इन्वॉल्वमेंट है पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में। इसके साथ भारत भी हम देख रहे हैं बैकफुट पे आ गया और भारत की जानिब से जो है इल्ज़ाम तराशियां पाकिस्तान पर जारी हैं, लेकिन वो इल्ज़ाम तराशियां बगैर किसी सबूत के हैं। फोके जो है इल्ज़ाम, खोखले इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं पाकिस्तान पर और जिनका कोई वजूद ही नहीं है। इस पर बात करेंगे आज कि अब यूएन क्या एक्शन लेगा, पाकिस्तान की जानिब से ये डोजियर देना कितना इफेक्टिव है सफारती सतह पर, और भारत जो तखरीबकारियां इस खित्ते में कर रहा है, खसूसन पाकिस्तान में कर रहा है, उसको रोकने के लिए क्या अक़वाम मुत्तहिदा उसको रोक सकता है, एक तो क्या या कोई स्टेप्स ले सकता है इस हवाले से। इस पर जानने के लिए हमने राब्ता किया। खुर्शीद महमूद कसूरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक वज़ीर ख़ारजा हैं पाकिस्तान के। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्शीद साहब। आपसे पहले ये जानना चाहूँगा कि बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, हमने पहले शवाहिद दुनिया के सामने रखे, पाकिस्तानियों के सामने रखे, और इसके बाद हमने यूएन के सेक्रेटरी जनरल को जब ये डोजियर दिया है जो कि भारतीय दहशतगर्दी के हवाले से शवाहिद पर मबनी है, क्या यूएन इस पर कोई एक्शन लेगा? अगर लेगा तो क्या लेगा? क्या एक्शन यूएन ले सकता है? भारत जो तखरीबकारियां कर रहा है उनकी कार्रवाइयों को किसी ना किसी तरीके से क्या यूएन रोकेगा? आपकी क्या राय है इसमें? जो डोसियर आप देते हैं उसमें कुछ प्रूफ होते हैं, रिकॉर्डिंग्स हैं, वो सारा साथ जब दिया जाता है तो इसका मतलब है कि उसको एक सर्टेन सैंक्टिटी और वेट अटैच हो जाता है। आपने सिर्फ ये नहीं कहा कि हिंदुस्तान ये कर रहा है, आपने ये कहा कि जी फला दिन फला जगह से फला शख्स की आवाज रिकॉर्ड की कि वो ये करा रहा था। अब उसमें आपने देखा चाइना ने इसके फौरन बाद सपोर्ट किया पाकिस्तान को, एक कॉन्क्रीट किस्म की सपोर्ट की, और उन्होंने कहा कि जो मकसद उसका ये था वो आया था उनके जवाब से कि जो पाकिस्तान ने प्रूफ दिए हैं, जो उन्होंने सबूत दिए हैं यूएन को अपने डॉसियर में कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर पे भारत हमले करा रहा है, अगर चाइना जो सुपर पावर के अलावा 5 मेंबर्स परमानेंट मेंबर्स उनमें से एक है और वो आपको सपोर्ट कर रहा है, तो आपको एक हद तक तो सपोर्ट मिली। अब इंडिया को चाहिए होगा कि वो जवाब दे। अब इंडिया ने क्या किया है, उन्होंने किया कि आप पे इल्जाम लगाने शुरू कर दिए उल्टे सीधे, हमने फलाने बंदे पकड़ लिए हैं, वो ये हमला कर रहे थे, फला हमला कर रहे थे, इंडिया को डिफेंसिव पर डाला है। तो मैं समझता हूँ डॉसियर देने का फायदा है। अब ये कि इसका क्या बनेगा, ये तो सफारतकारी है। सफारतकारी में ये होता है कि ये कोई सिविल या दीवानी अदालत नहीं कि वहां से फैसला हो जाएगा, आप पब्लिक ओपिनियन को मोबिलाइज कर रहे हैं। अभी तक जनरली पाकिस्तान के खिलाफ यही इंप्रेशन भारत ने दुनिया में दिया हुआ था कि जितनी दहशतगर्दी होती है उसका गढ़ पाकिस्तान है, चाहे वो अफगानिस्तान की तरफ हो या हिंदुस्तान की तरफ हो। ये इतना जहरीला प्रोपेगेंडा इतने सालों से कर रहा था भारत कि इसका एक असर हो रहा था। लेकिन सबसे बड़ी भारत को जो मुश्किल पड़ी है कि सारा मगरबी मीडिया जितना है, चाहे अमेरिका का हो, यूरोप का हो, बरतानिया का हो, और हमारे इलाके में अल जजीरा है, जब से कश्मीर पे उन्होंने आर्टिकल 370 के बाद मजालिम किए हैं, उनको बहुत बुरा प्रेस मिल रहा है। और बहुत सी यूरोपियन पार्लियामेंट, अमेरिकन कांग्रेस और ब्रिटिश पार्लियामेंट, उन्होंने बहुत से इंडिविजुअल मेंबर्स ने भारत के कॉन्डक्ट पे एतराज किए। और तो और प्रेसिडेंट इलेक्ट बाइडन और जो वाइस प्रेसिडेंट है, जो कि हालांकि साउथ इंडिया से उनकी वालदा का ताल्लुक है, कमला हैरिस, इन्होंने दोनों ने कश्मीर के ऊपर भारत को लताड़ा है ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस पे। तो भारत ऑलरेडी कॉर्नर में था, और ऊपर से जब पाकिस्तान कुछ दलाइल देता है तो भारत को एक डेफिनेटली एक पब्लिक रिलेशंस एक्सरसाइज का मुकाबला करना पड़ेगा। अल्टीमेटली क्या होगा देखें, अमेरिका ने फैसले करने अपने कौमी मफाद में,
मैं ये समझता हूँ कि अमेरिका के लिए इतना आसान नहीं होगा। ठीक है, उनका कौमी मफाद भारत के साथ है, कन्फ्रंट क्योंकि उन्होंने चाइना को करना है, लेकिन मेरा ख्याल है कि बाइडन के आने के बाद एक फर्क जरूर पड़ेगा, और वो ये कि चाहे वो भारत के स्ट्रेटेजिक पार्टनर रहेंगे, लेकिन कश्मीर के जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन है उस पर वो चुप नहीं रह सकते मुकम्मल तौर पर। और जब वो बोलेंगे और वो कहेंगे वही चीज जो पाकिस्तान कह रहा है, तो पाकिस्तान उसको मजीद मैग्नीफाई कर सकता है उस आवाज को। ये डिप्लोमेटिक गेम है, बाकी जो फैसला कश्मीर का है वो और तरीकों से होगा। वो कश्मीर में जो मज़ामत हो रही है इसको मैं समझता हूँ एक तारीखी तौर पर उस महज पे पहुंच गई है जिसको दबाया नहीं जा सकता। और भारत की जो सबसे बड़ी जो फेलियर है, जो उनकी नाकामयाबी है, कि बावजूद इतनी ज्यादा फौज रख के वो आर्टिकल 370 को खत्म करके जो उनके दलाइल थे कि जनाब हम यहाँ सेपरेटिज्म खत्म कर देंगे, हम एलियनेशन खत्म कर देंगे, तो कश्मीरी और उनके खिलाफ हो गए। और अब तो रोजाना कोई ना कोई वहाँ वाकया हो जाता है और भारतीय फौज अपने मासूम लोगों को निशाना बनाती है। तो मैं समझता हूँ डिप्लोमेटिक गेम है, और लेकिन ये डॉसियर का फायदा है यानी डेफिनेटली फायदा। सर ये डिप्लोमेटिक गेम की तरफ ही आते हैं। बड़ी ज़बरदस्त आपने बात की कि अमेरिका का अपना मफाद है। यही मेरा दूसरा सवाल भी था कि अमेरिका का अपना मफाद है, सी पैक को लेके वो इनसिक्योर भी है, चाइना को कंटेन भी करना चाहता है, भारत को उधर सपोर्ट भी कर रहा है। तो ये डोजियर किस तरह से हमारे लिए इफेक्टिव होगा? अगर आपने सफारती गेम की बात की कि एक चीज़ हमने रख दी है, और जो बाइडेन स्पेशली जो अब न्यू प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं और उनका एक ओपिनियन है इस हवाले से, ह्यूमन राइट्स के हवाले से और कश्मीर में जो वायलेशन हो रही हैं उसके हवाले से, तो सर डिप्लोमेटिक गेम को किस तरह से हम अफेक्टिवली यूज कर सकते हैं? डिप्लोमेटिक गेम किस तरह से सही तरह प्ले की जा सकती है पाकिस्तान की जानिब से, ताकि हम इसका मैक्सिमम आउटपुट गेन कर सकें? पाकिस्तान जो है इसको डिप्लोमेटिकली आपने कहा, एक तो ये है कि हमें अफगानिस्तान में रेलेवेंट रहना चाहिए। हम रहे हैं, हमने तालिबान को टेबल पे लाया। अब प्राइम मिनिस्टर अगले दिन काबुल गए हुए थे। पाकिस्तान गवर्नमेंट और पाकिस्तान की आर्मी दोनों ये क्लियरली इंडिकेट कर रही हैं कि उनके मफाद में है कि काबुल इंतजामिया अफगानिस्तान में प्रेसिडेंट अशरफ गनी की हुकूमत और तालिबान के दरमियान बातचीत होनी चाहिए, नेशनल डायलॉग होना चाहिए। अमेरिका भी ये चाह रहा है। अगर हमारे कन्वर्जेंस ऑफ व्यूज अफगानिस्तान पे रहें जो हमारे मफाद में हैं और जो एक्चुअली हम भी अमन चाहते हैं, और अमेरिका अपनी वजूहत से अफगानिस्तान में अमन चाहता है, क्योंकि $1 खरब के करीब वो यहाँ खर्च कर चुका है। वो नहीं चाहेगा कि उसके जाने के बाद वहाँ कंप्लीट अफरा तफरी हो जाए। तो पाकिस्तान का एक रोल है, और जितनी देर पाकिस्तान डिप्लोमेटिकली रेलेवेंट रहता है, ये बड़ी ही संदिल दुनिया है, या इंसाफ की बुनियाद पर अकेले मामला का हल नहीं होता वही है जहाँ लोगों के कौमी मफादात होते हैं। तो मैंने कौमी मफाद का इसलिए किया है कि अमेरिका का भी कौमी मफाद है कि पाकिस्तान को की सपोर्ट उसको हासिल हो, और हमारा कौमी मफाद है कि हमें अमेरिका की सपोर्ट हासिल रहे ताकि अफगानिस्तान में अफरा तफरी की कैफियत ना हो। तो इस बुनियाद पर जब कश्मीर की ह्यूमन राइट्स वायलेशन होगी और पाकिस्तान बात करेगा, तो वैसे ही बाइडन के आने से पहले ही दुनिया का सारा जो मीडिया, जिसका मैं पहले जिक्र कर चुका हूँ, वॉशिंगटन पोस्ट, न्यूयॉर्क टाइम्स और बरतानिया, यूरोप के अखबार, हमारे इलाके में अल जजीरा, हिंदुस्तान के कोई ऐसे अपने अखबार भी हैं जो कि निस्बतन मतलब गवर्नमेंट प्रोपेगेंडे को कम ब्रॉडकास्ट करते हैं, वो भी ह्यूमन राइट्स वायलेशन को मान रहे हैं। तो हमारी बात में वजन बढ़ेगा। तो हमें तो यह है कि कश्मीर की एक तो जद्दोजहद आज़ादी, उसको हर किस्म की डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल सपोर्ट देनी है। दूसरी बात यह है कि वहाँ इस नहज पे मामला पहुंच गए हैं कि भारत फोर्स के जरिए अपने मामला हासिल नहीं कर सकता। तीसरी बात जो सबसे अहम है कि इससे पहले कश्मीर में पाकिस्तान और भारत दो पार्टी थी टू द डिस्प्यूट। माशाल्लाह मोदी साहब के आने के बाद आर्टिकल 370 की खत्म करने के बाद चाइना भी वहां एक इंटरेस्टेड पार्टी बन गया है। अब कश्मीर में चीन भी है, पाकिस्तान भी है और हिंदुस्तान भी है। तो हिंदुस्तान के लिए अपनी मनमानी करते चले जाना, उसकी एक कॉस्ट होगी, कीमत होगी।
اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت وہ قیمت کتنی دیر ادا کرتا ہے، نمبر ایک۔ نمبر دو، مودی صاحب کی حکومت کتنی دیر رہتی ہے۔ کوئی 200 سال کے تو نہیں آئے مودی صاحب، ہو سکتا ہے مودی صاحب 5 سال ہو، 4 سال ہو، 3 سال ہو، 2 سال ہو، زمینی حقیقت تو کشمیر کی نہیں بدل رہی۔ بات چیت وہی ہوگی، بات وہی کھڑی ہوگی جو میں نے اپنی کتاب میں بھی لکھا ہے کہ نیدر ہاک نور ڈو، کہ ان کو ٹیبل پہ آنا پڑے گا۔ کشمیر کے جو ہم نے دونوں گورنمنٹ نے جو بیک چینل پہ کچھ معاہدات کیے تھے جس میں کشمیریوں کے حقوق کا خاص طور پر ذکر تھا، اسی پہ جانا پڑے گا۔ وہ مودی صاحب نہیں جائیں گے، مجھے اس بات کا علم ہے، کیونکہ مودی صاحب نے اپنی سیاست کو چمکانا ہے نفرت پھیلا کے، لیکن مودی کوئی 200 سال کے لیے حکمران نہیں آئے بھارت کے۔ پاکستان کا کیس انصاف پر مبنی ہے، ہمیں سپورٹ کرتے رہیں گے، لیکن ہمیں خود ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ نہیں ہونا۔ جتنی دیر ہم ڈپلومیٹک آئسولیٹ نہ ہو، ہماری بات کا وزن بڑھے گا، اور ہمارے حق میں یہ ہے کہ امریکہ کو اور ویسٹ کو ہماری بھی ضرورت ہے کہ ہم ایک پازیٹیو رول افغانستان میں پلے کریں، جو ہم کر رہے ہیں۔ سر، امریکہ کو تو ہم پازیٹیو رول کے ذریعے اپنا افغانستان میں سیٹسفائی کر سکتے ہیں۔ وین اٹ کمز ٹو روس، رشیا اینڈ فرانس، تو ان کو وہ ہم نے تو بات کی ہے کہ ہم سلامتی کونسل کے جو مستقل رکن ہیں ان سب کو ایک ایک کاپی فراہم کریں گے، لیکن یہ سب بڑے سپلائر ہیں انڈیا کے اسلحے کے حوالے سے، تو ان کو بھی ایک طرح سے نیوٹرلائز کرنا یا ان کو اپنا کارڈ پھینکنا یہ کتنا ضروری ہے، اور کس طرح سے افیکٹولی اپنا موقف جو ہے منوانا، یہ ایک بڑی بات ہوتی ہے ڈپلومیٹک گیم کی اگر بات کی جائے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے لیے لابنگ سٹرونگ کرنی پڑے گی؟ نہیں، لابنگ تو مجھے کوئی شک ہی نہیں ہے، فارن آفس کو نے 5 سال اس کو ہیڈ کیا ہے، ہمارے تمام سفیر ویسے ہی اس پہ ایکٹیو ہوں گے، اور اس کو مزید ایکٹیو ہونا پڑے گا، اور اس کو مزید یہ کہ پولیٹیکل لیول پہ ہمیں ہائی لیول پولیٹیکل پرسنالٹیز جو ہیں ان کو باہر بھیجنا پڑے گا، جن کو مناسب طریقے سے ریسیو کیا جائے۔ بندہ جو جس کو مرضی بھیج دیں اس کو ریسیو ہی نہیں ہوا کرتا، تو اس نوعیت کے بندے جائیں جن کا قد و قامت ایسی ہو کہ جس ملک میں جائیں ان کو ریسیو کیا جائے، اور پاکستان میں ماشاءاللہ بہت لوگ ہیں ایسے، ان کو بھیجا جائے۔ اس کے علاوہ ہم ڈپلومیٹکلی آئسولیٹ نہ ہو، جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے۔ اگر اپنی پرو ایکٹیو ڈپلومیسی جاری رکھتے ہیں تو کشمیر میں بھی آپ کی بات کو زیادہ قابل غور سمجھا جائے گا۔ سر، اب بات تھوڑی سی حکومت کی کر لیتے ہیں۔ کشمیر کے حوالے سے آپ نے بات کی، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کشمیر پالیسی کو لے کے درست سمت میں چل رہی ہے؟ دیکھیے، جتنی پاکستان کی حکومتیں ہیں، ایک چیز آپ اپنی گرہ باندھ دیں، کہنے کو ہر بندہ ایک پہ اعتراض کرتا ہے، ایک حکومت اپوزیشن دوسرے پہ اعتراض کرتی ہے۔ 72 سال میں یا 70 سال میں چائنا پالیسی، نیوکلیئر پالیسی، کشمیر پالیسی میں کسی حکومت نے کوئی کمپرومائز نہیں کیا، سول ہو، ملٹری ہو، پیپل پارٹی ہو، نون لیگ ہو، تحریک انصاف ہو، جو مرضی سیاسی طور پر بیانات دیے جائیں، الحمدللہ اسی لیے آپ نیوکلیئر پاور بھی بنے ہیں، اسی لیے آپ کے ساتھ چائنا کی اس نوعیت کے تعلقات ہیں، اسی لیے باوجود اس کے کہ آپ کشمیر کے انڈیا کے مقابلے میں چھوٹا ملک ہے، یہ جو ہے نٹور سنگھ بھارت کے وزیر خارجہ، انہوں نے اپنی کتاب میں اعتراف کیا ہے کہ پاکستان کے ڈپلومیٹکلی جو اس کی افیکٹو رہی ہے کشمیر میں، ان کا یہ کہنا تھا، ہم تو کہتے ہیں ہمارا کیس مضبوط ہے، ان کا یہ کہنا ہے، یہ نٹور سنگھ، یہ ان لوگوں کے لیے میں کہہ رہا ہوں جس میں لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو ہے فارن پالیسی کمزور ہے، وہ کہتے ہیں کہ بھارت کے مقابلے میں کشمیر کے ایشو کو اتنی دیر زندہ رکھنا یہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کی کامیابی ہے۔ اور میں ایک آپ کو مثال دے دیتا ہوں کہ میرے اپنے دور میں مسئلہ کشمیر کو ایجنڈے سے اتارنے کی کوشش کی گئی تھی، بھارت کوشش کر رہا تھا سیکرٹلی، اور ہم نے لڑ کے اس کو ایجنڈے پر رکھا۔ تو اس لیے یہ ایک لمبی بیٹل ہے، لیکن پاکستان کو ڈپلومیٹکلی نہیں آئسولیٹ ہونا، ملک کے اندر ہمیں جو ہے اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے، ڈپلومیٹک اپنے پولیٹکلی اینڈ اکنامکلی، یہ بہت ضروری ہے۔ جتنا آپ کا ملک مضبوط ہوگا اتنی ہی آپ کی بات باہر غور سے سنی جائے گی۔ تھینک یو۔
बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन, हमारे साथ खुर्शीद महमूद कसूरी साहब मौजूद थे, अपनी राय का इजहार कर रहे थे। हमने एक छोटे से ब्रेक पे जाना है, वी विल बी राइट बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक, और फिर कोरोना वायरस के हवाले से बातचीत करेंगे। पाकिस्तान में कोरोना वायरस की वैक्सीन बनने के हवाले से तैयारियां शुरू हो गई हैं, वो क्या तैयारियां आपको बताते हैं। ये वैक्सीन कब तक पाकिस्तान में आ जाएगी, मकामी सतह पर किस तरह से डेवलप होगी, तमाम तफसीलात आपको बताते हैं इस छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, और अब बात करेंगे कोरोना से बिगड़ती सूरत हाल पे। पाकिस्तान में एक दफ़ा फिर मस्बत केसेस की तादाद में इजाफा हो रहा है, कोरोना पॉजिटिव केसेस बढ़ते जा रहे हैं और हर तरफ से हमें बुरी खबरें सुनने को मिल रही हैं। इन बुरी खबरों में एक अच्छी खबर भी है जो आपके साथ शेयर करेंगे, और वो अच्छी खबर ये है कि पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर कोरोना वैक्सीन की तैयारी का अमल शुरू कर दिया है। इस सिलसिले में वज़ीर आज़म इमरान खान ने वजारत सेहत को एक मुरासला लिखा है और वजारत सेहत से कहा है कि तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ बैठकर, इंक्लूडिंग प्राइवेट पार्टीज, एक हिकमत अमली तैयार की जाए और तजावीज़ तैयार की जाए कि किस तरह से पाकिस्तान कोरोना वैक्सीन की तैयारी कर सकता है, इस पर अमल दरामद किया जा सकता है। और इस सिलसिले में अमेरिका का हमें फुल जो है सपोर्ट, फुल ताउन हमें हासिल होगा और उसकी मदद से हम ये कर सकेंगे। इसी पर बात करेंगे आज, कोरोना वायरस की दूसरी लहर और फिर वैक्सीनेशन के हवाले से जो अपडेट्स हैं। हमारे साथ वज़ीर आज़म के साबिक मुआविन ख़ुसूसी बराए सेहत डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब मौजूद हैं। ज़फ़र साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान बाकायदा तौर पर कोरोना की वैक्सीन की तैयारी का अमल शुरू कर रहे हैं। आप क्या देखते हैं कि हमारे अंदर कितनी कैपेसिटी मौजूद है? अगर हम अमेरिका की जानिब से हमें सपोर्ट किया जाए तो हम ये काम कर लेंगे। जी देखें, कैपेसिटी तो बहुत है क्योंकि पाकिस्तान वैक्सीन्स में डील कर रहा है लंबे अरसे से। हमारा जो एक्सटेंडेड प्रोग्राम फॉर इम्यूनाइजेशन या हिफाजती टीकों का जो प्रोग्राम है, ये इसके अंदर बहुत तजर्बा है लोगों का। लेकिन पॉइंट ये है जी कि अगर तो ये मसलन एस्ट्राजेनेका वाली वैक्सीन ली जाए तो ये तो 2 to 4 माइनस डिग्री सेंटीग्रेड पे इसको स्टोर किया जाता है। लेकिन अगर जो दूसरी वैक्सीन है मॉडर्ना की या दूसरी फाइजर की, तो उनके लिए जो सप्लाई चेन है वो बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है। वो आपको -70 to -80 डिग्री पे उनको स्टोर करना पड़ता है। तो ये डिपेंड करता है कि हम कौन सी वैक्सीन लेते हैं। चाइनीज़ वैक्सीन के ट्रायल्स भी अभी जारी हैं। तो मैं समझता हूँ जी कि ये बड़ी खुशाइन बात है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसमें इतना इंटरेस्ट लिया है, और तैयारी तो इस सिलसिले में NCOC काफ़ी देर से कर रहा है। एक स्ट्रेटजी एग्जिस्ट भी करती है। अब जाहिर है कि उसको मज़ीद अपडेट करना पड़ेगा। तो ऑल इन ऑल मैं समझता हूँ जी ये बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है, और इंशाल्लाह पाकिस्तान की कैपेसिटी है टू डील विद दिस इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। और डॉक्टर साहब, अगर हम अभी इस पर काम शुरू करें और अमेरिका हमें इस सिलसिले में सपोर्ट करे, तो आप क्या समझते हैं कि कितना अरसा लगेगा कि हम कोई ऐसी वैक्सीन पे आ जाएं जो पाकिस्तान में रेडीली अवेलेबल हो, फिर उसकी डोज भी हम प्रिपेयर कर लें और वो उतनी इफेक्टिव भी हो जितनी हम जो अमेरिका में फाइजर और मॉडर्ना की बात कर रहे हैं? इसमें वेरिएबल्स बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए ज़ाहिर है आपकी ख्वाहिश है कि मैं आपको एक टाइम फ्रेम दे दूं एग्जैक्ट, लेकिन ये देना बड़ा मुश्किल है। मैं ये समझता हूँ कि अगर हमें दूसरे ममालिक सपोर्ट कर रहे हैं, तो अगर मतलब मैं ऑनेस्टली आई थिंक कि स्टिल 2020 के दौरान शायद वैक्सीन का दस्तयाब करना और उसको डिस्ट्रीब्यूट करना मुमकिन ना हो। शायद फर्स्ट क्वार्टर जो है, अगर हम बहुत ज़्यादा एफिशिएंसी से भी काम करें तो टुवर्ड्स द एंड ऑफ नेक्स्ट फर्स्ट क्वार्टर, विच मींस बाय मार्च अप्रैल जो है, शायद हम कर सकेंगे। ठीक हो गया डॉक्टर साहब।
دو جو ہیں وہ امریکن کمپنیز ہیں جنہوں نے ویکسین تیار کی ہے اور آکسفورڈ کی جانب سے بھی جو ویکسین بنائی گئی ہے، پھر چائنا بھی ویکسین پہ کام کر رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اگر پاکستان میں بات کی جائے تو پاکستان کے پاس سب سے ایزیسٹ اپروچ اور ہمارے تعلقات کس سے زیادہ بہتر ہیں کہ پاکستان میں زیادہ چائنا کی ویکسین جلدی آ جائے گی اور وہ اتنی افیکٹو بھی ہوگی؟ اس کی افیکٹونیس پہ بھی کامنٹ کریں اور بتا دیں کہ پاکستانیوں کو اویلیبل اگر ان 3-4 ویکسینز میں بات کریں تو کون سی زیادہ افیکٹو ہوگی اور کون سی زیادہ جلدی اویلیبل ہو جائے گی؟ جس طرح میں نے عرض کیا جی کہ چائنیز ویکسین جو ہے اس کے تو بھی ٹرائلز ہو رہے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی ہمیں اس کی ایفیکیسی کا نہیں پتا، ابھی ہمیں اس کی افیکٹونیس کا نہیں پتا. تو موجودہ حالات میں جس طرح میں نے پہلے عرض کیا، بہت سارے ویریبلس کو سامنے رکھتے ہوئے مجھے تو ایسٹرازینیکا یا جو آکسفورڈ ٹرائل میں جو ویکسین ہے جس نے بہت زیادہ پازیٹیوٹی بھی شو کی ہے اور جس کی سپلائی چین کو مینٹین کرنا بھی ریلیٹیولی ایزی ہے، مجھے وہ زیادہ اپروپریٹ لگتی ہے پاکستان کے لیے. اور ڈاکٹر صاحب اگر فائزر کی بات کریں، جس طرح سے -70 ڈگری یا -80 ڈگری کی بات کی جا رہی ہے، تو ڈو یو تھنک کہ اگر یہ مارکیٹ میں آئی تو اس ٹیمپریچر پہ مینٹین ہو سکے گی اور لوگوں کو اس سے اتنا فائدہ پہنچ سکے گا جتنی ہائی کریٹ ہو چکی ہے اس کی؟ بہت مشکل ہے. پاکستان میں اتنے کم ٹیمپریچر کی مینٹین کرنا بہت مشکل کام ہے. اس کے لیے بڑی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہوگی، اس کے لیے بہت ساری نئی ٹیکنالوجی لانی پڑے گی. اٹس ناٹ دیٹ اسٹریٹ فارورڈ، یہ اتنا سیدھا کام نہیں ہے. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب یہ بھی جاننا چاہوں گا، ہم کرونا کی سیکنڈ ویو کی بات کرتے ہیں تو زیادہ تر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم جو اب ڈیتھ ریٹ دیکھ رہے ہیں وہ بڑھتا جا رہا ہے کیجویلٹی کا، اور لوگ پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ وائرس اس طرح سے میوٹیٹ نہیں کر رہا تھا، لیکن اب میوٹیشن وائرس کی جو مختلف تجزیہ کار ہیں، مختلف اس حوالے سے اب ماہرین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میوٹیشن بہت زیادہ خطرناک ہو گئی ہے، وائرس ایک خطرناک صورت اختیار کر گیا ہے. تو سیکنڈ ویو اتنی ڈیڈلی کیوں ہوتی ہے؟ ہم اگر پلیگ کی بات کریں اور اسپینش فلو کی بات کریں، ان کی بھی سیکنڈ ویو بہت زیادہ ڈیڈلی تھی. جی، جہاں ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ مجھے نہیں پتا کون سے ایکسپرٹس یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میوٹیٹ کر گیا اور یہ زیادہ خطرناک ہو گیا، اس کا کوئی ہمارے پاس لیبارٹری ایویڈنس نہیں ہے کہ یہ میوٹیٹ وائرس تو میوٹیٹ ہر ریپروڈکشن سائیکل کے اندر کرتے ہیں، اور وہ میوٹیشن جو ہے وہ پازیٹیو ہے نیگیٹو ہے ان ٹرمز آف ویریولنس، یا اس کی جو انفیکٹ کرنے کی صلاحیت ہے. اس کے بارے میں ابھی کوئی بہت ثبوت موجود نہیں ہے، لیکن جو ایک مشاہدے کی بات ہے وہ بہرحال یہ ہے کہ سیکنڈ ویو جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر زیادہ مہلک ثابت ہو رہی ہے. اس کی وجہ کیا صرف وائرس کی میوٹیشن ہے یا ویدر بھی ہے یا کچھ اور ویریبلز بھی ہیں، اس کے اوپر کوئی حتمی بات کرنا اس وقت ممکن نہیں ہے کیونکہ ہمارے پاس اس طرح کا ڈیٹا نہیں ہے. لیکن جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ریکارڈ کیسز، ریکارڈ ڈیتھس دوسرے ملکوں سے رپورٹ ہوئی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں بھی یہ سب کچھ پاسبلی ہو سکتا ہے. اور ہم تو یہ بات اکتوبر سے کر رہے ہیں کہ پاکستان کو اس سلسلے میں جو ابتدائی اقدامات کر لینے چاہیے تھے وہ اس میں میرے خیال کے مطابق ہم نے تاخیر کی ہے. اور اللہ کرے کہ اب جو گورنمنٹ نے میئرز اناؤنس کیے ہیں یہ بالکل صحیح سمت میں ہیں. یہ سارے میئرز میرا یہ خیال ہے کہ یہ کچھ عرصہ پہلے کر لیے جانے چاہیے تھے، کیونکہ اکتوبر سے ہمیں یہ ٹرینڈ نظر آنا شروع ہو گیا تھا پاکستان کے اندر کہ کیسز جو ہیں، اب پھر ایک ہوتا ہے نا جی، ایک سٹیج یہ آتی ہے کہ کیسز آہستہ آہستہ بڑھتے رہتے ہیں، پھر ان کا ڈبلنگ ٹائم کم ہو جاتا ہے کیونکہ ایکسپونینشیل گروتھ ہوتی ہے. تو یہ ہم پہلے بھی دیکھ چکے تھے پچھلے ویو میں بھی، اس ویو میں بھی اب یہ ہو رہا ہے. بس کوشش کرنی چاہیے، احتیاطی رویے جو اپنانے کی ضرورت ہے، ماسک پہننے کی ضرورت ہے، ڈسٹینس رکھنے کی ضرورت ہے، ان پہ عمل کریں.
تو ان دونوں کا جو کمبائنڈ ایفیکٹ ہے اس سے اس ٹرانسمیشن کو خاطر خواہ روکنے میں مدد مل سکتی ہے. دیر آئے درست آئے، لیکن اب اس میں کسی قسم کی جو ہے وہ لیکسٹی نہیں ہونی چاہیے، اور ان کی جو امپلیمنٹیشن ہے، ہمارا امپلیمنٹیشن کا بڑا مسئلہ اس کے اوپر ہمیں اب توجہ دینے کی ضرورت ہے. ظفر صاحب ہمیں ایک چھوٹی سے بریک پہ جانا ہے. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. ناظرین، ظفر صاحب ہمارے ساتھ موجود رہیں گے اور کرونا ویکسین کے حوالے سے ہی اور کرونا کی دوسری ویو کے حوالے سے ہم بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب، آپ نے بہت امپورٹنٹ پوائنٹ رائز کیا، اور وہ جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے احتیاط کے حوالے سے کہ ہمیں پہلے جو ہے حفاظتی تدابیر اپنانی چاہیے تھی. اگر بات کریں 4.5 ماہ بعد ایک روز کے اندر کرونا کیسز کا ریکارڈ اضافہ ہوا ہے، اور وہ 3000 سے زائد کیسز ہیں، اور 60 جو ہیں کیجویلٹیز ایک دن میں رپورٹ کی گئی ہیں. تو اتنی بے احتیاطی کیوں بڑھتی گئی؟ آپ کیا ریزن سمجھتے ہیں؟ اس کی کیا ریزن ہے؟ جواب میں تو نہیں دے سکتا جی. یہ تو جو اس وقت فیصلہ سازی میں لوگ شامل ہیں ان سے پوچھنی چاہیے یہ بات. کل کی جو پریس کانفرنس تھی اس میں اسد عمر صاحب نے کہا یہ، اور بجا کہا کہ این سی او سی کی طرف سے جو ریکمنڈیشنز ہیں وہ تو بڑی ارلی آنی شروع ہو گئی تھیں گورنمنٹ کے لیے، لیکن جو پہلی ویو میں ہم نے دیکھا کہ جو جب این سی او سی سے ریکمنڈیشنز این سی سی میں جاتی تھیں، جس کو پرائم منسٹر صاحب چیئر کرتے ہیں، تو ان پہ ہر دفعہ تقریباً کنسنسس ہو جاتا تھا، اور کنسنسس مطلب یہ ہے کہ پھر ان کے اوپر فوری طور پہ امپلیمنٹیشن شروع ہو جاتی تھی. تو اس دفعہ کچھ کنسنسس کا فقدان رہا ہے. علاوہ اس کے کہ ہم نے تاخیر کی، کچھ کنسنسس نہ ہونے کی وجہ سے بھی تاخیر ہوئی، اور اس وجہ سے پھر امپلیمنٹیشن جو ہے، یعنی جو اطلاق ہے ان میئرز کا، ان میں وہ جان نہیں تھی، وہ اس میں ایفیشنسی یا افادیت نہیں تھی. اللہ کرے کہ اب یہ صورتحال بدل جائے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوآرڈینیشن جو ہے اس دفعہ وہ پہلی ویو کی نسبت کوآرڈینیشن کمزور ہے اس دفعہ. ڈاکٹر صاحب، ایکسپونینشنل گروتھ کی بات آپ نے کی. اگر یہی ٹرینڈ چلتا رہا جو ہم ٹرینڈ ابھی دیکھ رہے ہیں، اور جس تیزی کے ساتھ یہ کرونا وائرس پھیل رہا ہے اور بڑھ رہی ہے اس کی تعداد، تو کیا ہم دوبارہ وہ لاک ڈاؤن والا مرحلہ جس سے ہم گزر کے آئے ہیں فرسٹ ویو، اس کی طرف جا سکتے ہیں؟ ڈیپینڈ کرتا ہے صورتحال پہ. اور جس طرح کہ ابھی بہت سارے یورپین ممالک کے اندر لاک ڈاؤن ہو گیا ہے، تو بالکل اگر کیسز بہت زیادہ ہو گئے، ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم اگر جو خاص طور پہ کریٹیکل پیشنٹس ہیں وہ اگر بہت زیادہ ہو گئے، ہم ان کو کیٹر نہ کر سکے، تو پھر اس سے ایک پینک پھیلتا ہے، اور وہ پینک لا محالہ پھر آپ کو حکومت کے لیے وہ سب سے بڑی پرائورٹی بن جاتی ہے، اور اس میں پھر وہ تمام اقدامات کیے جاتے ہیں عجلت میں کہ جن کے ذریعے ٹرانسمیشن کو روکا جا سکے. تو میرا شروع سے پوائنٹ یہ ہے کہ جب ہمیں اکتوبر سے یہ ٹرینڈ نظر آ رہا تھا تو ہمیں آہستہ آہستہ یہ میئرز ان پلیس کرنے چاہیے تھے. تو ہو سکتا ہے کہ ہم اس صورت سے بچ پاتے، اللہ کرے ابھی بھی بچ جائیں، کہ جہاں آپ کو کمپلیٹ لاک ڈاؤن کا سوچنا پڑے. ظاہر ہے کہ اس کے جو مضمرات ہیں، اس کی جو نیگیٹو ایفیکٹس ہیں وہ تو پھر بہت زیادہ ہیں. معیشت پہ ہماری آدھی سے زیادہ آبادی جو ہے وہ روزانہ کی کمائی پہ ان کا انحصار ہوتا ہے. تو اگر لاک ڈاؤن ہو جائے تو پھر یہ تمام کاروبار حیات جو ہے وہ متاثر ہوتا ہے. تو ظاہر ہے کہ پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. پرائم منسٹر صاحب ہمیشہ سے اس بات کی ان کے لیے بہت زیادہ اہمیت رہی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اگر اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے تو ہم شروع سے وہ اقدامات کیوں نہیں کرتے
کہ جس کے تحت ہم ایسی صورتحال کو اوائڈ کر سکیں. اب اگر صورتحال بہت زیادہ خراب ہو گئی تو لامحالہ وہ کچھ کرنا پڑے گا اور اس کے پھر مضمرات بھی ہوں گے. ڈاکٹر صاحب آپ سے آخری سوال کروں گا، اور آخری سوال ہے تعلیمی اداروں میں چھٹیوں کے حوالے سے. حکومت نے ریسنٹلی ابھی ایک ڈیسیجن لیا ہے کہ 1 مہینے کی چھٹیاں دی جائیں گی، تو آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اس ڈیسیجن کو؟ یہ کتنا ضروری تھا اور بالکل ٹائملی لیا گیا یا نہیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ تاجروں کے حوالے سے تاجر ابھی بھی بازد ہیں کہ وہ دکانیں اگر جلدی بند کرنے کا کہا گیا ہے 10 بجے، تو اسلام آباد میں وہ اس طرح سے فالو نہیں ہو رہی ہے ایس او پیز، تو تاجروں کو ایک مشکل درپیش ہے. جو آپ جب تھے معاون خصوصی تب بھی آپ لوگوں کو ایک بڑا چیلنج تھا یہ، تو یہ حکومت اس چیلنج سے کس طرح سے نپٹے؟ اسکولوں کا جہاں تک تعلق ہے جی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا مشکل فیصلہ تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح اس پہ مشاورت کی گئی وہ ایک بڑا مستحسن طریقہ ہے. میں ٹھیک فیصلہ ہوا ہے، بہت زیادہ تاخیر اس میں نہیں ہوئی. کو کہ اگر تھوڑا سا ارلی یہ بھی ہو جاتا تو اس کا بھی فائدہ ہوتا. لیکن جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ تاجر برادران جو ہیں یا جو ویڈنگ ہالز والے لوگ ہیں وہ اس کے اوپر ظاہر ہے کہ ریزسٹ کر رہے ہیں ان حکومتی میئرز کو. تو جب میں آفس میں تھا تو تب بھی یہ صورتحال ہوئی تھی، لیکن اس وقت میں سمجھتا ہوں جی کہ چیف منسٹرز اور چیف سیکرٹریز نے پوری انتظامیہ کو اس کام پہ لگایا تھا، اور انہوں نے بڑی سخت اکاؤنٹیبلٹی کی تھی، مانیٹرنگ کی تھی. جو ادارے، دکانیں، کاروبار جو ایس او پیز پہ عمل نہیں کرتے تھے ان کو بند کیا جاتا تھا، ان کو جرمانے کیے جاتے تھے. تو اس طرح کی سختی کرنے کی ضرورت ہے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے جی کہ کوئی نہیں مان رہا، تو یہ تو ایک اسٹیٹ کے ڈیسیژن کے اوپر اگر کوئی نہیں مانے تو یہ تو قابل قبول نہیں ہوتا ریاست کے لیے، کیونکہ ریاست جو بھی فیصلے کرتی ہے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کرتی ہے، اور اس سلسلے میں تو انسانی جانوں کا چونکہ سوال ہے تو ظاہر ہے کہ گورنمنٹ جو ہے اس کے پیش نظر معیشت بھی ہے، معاشرت بھی ہے، لائفز بھی ہیں اور لائیولی ہوڈز بھی ہیں. تو ظاہر ہے کہ وہ سارے یہ تمام چیزوں کو مد نظر رکھ کے فیصلہ ہوتا ہے، اور جب فیصلہ کر لیا جاتا ہے تو پھر اس میں کچھ لیر و لات نہیں ہونی چاہیے، اور اس میں اس کے اوپر پوری طریقے سے عمل کرنا چاہیے، والنٹریلی کرنا چاہیے، رضاکارانہ طور پہ کرنا چاہیے. اور اگر نہیں ہو رہا تو اس کے اوپر پھر اسٹیٹ کا یہ رائٹ ہے کہ وہ اس پہ عمل کروائے، اور میرا خیال ہے کہ اس پہ عمل کروانا چاہیے. یہ جسے ہم کہتے ہیں نا جی، شارٹ ٹرم پین فار لانگ ٹرم گین. ابھی اگر ہم کچھ یہ اس طرح کے میئرز کو صحیح طریقے سے امپلیمنٹ کر لیں گے تو شاید ہم ایک بڑی جو مصیبت ہے اس سے بچ سکیں. اور اگر ابھی ہم نے اس میں ڈیلے کیے، ہیزیٹیشن شو کی، ریزسٹ کیا گورنمنٹ کے فیصلوں کو، تو پھر اس سے ہم خود اپنے لیے گڑھا کو کھود رہے ہیں جس میں کہ ہم گریں گے. لہٰذا چوائسیز ہیں، اگر ہم یہ چوائس ابھی کر لیں تو میرا خیال ہے کہ ہم ایک بڑے ڈیزاسٹر سے بچ سکتے ہیں. پاکستان کا ہیلتھ کیئر سسٹم جو ہے نا اس کی لمٹس بڑی کم ہیں کریٹیکل پیشنٹس کو دیکھنے کے لیے. لاسٹ ویو کے دوران غالباً 20 جون کو جو میکسیمم ڈیتھس ہوئی تھیں وہ 153 تھی ایک دن کے اندر، اور جو کریٹیکل پیشنٹس تھے اس وقت ہمارے ہاسپٹلز اوور ویلم ہو چکے تھے، اور لوگوں کے اندر ایک پینک پھیل گیا تھا کہ ان کو بیڈز نہیں مل رہے، ان کو آکسیجن نہیں مل رہی. ٹھیک، صورتحال اس وقت بڑی تیزی سے اس طرف جا رہی ہے، اور صورتحال اس کو بڑی ہمیں تیزی سے اس اپنی طرف جا رہی ہے. کریٹیکل پیشنٹس اگر زیادہ بڑھتے گئے تو پاکستان کے لیے مسئلہ بن جائے گا، کیونکہ ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم بڑا نازک ہے اور اس کو ڈیل کرنے میں پاکستان کو مشکلات درپیش ہوں گی. ڈاکٹر ظفر مرزا اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. قمر زیدی کو اجازت دیجیے، پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.